آج ہمارے ساتھ ڈاکٹر جمیل موجود ہیں جو ایم فل کے اسٹوڈنٹ ہیں اور یہ برڈ سے ریلیٹڈ ایوین سے ریلیٹڈ یا فینسی برڈ سے ریلیٹڈ ایک ریسرچ ہے فلو سے ریلیٹڈ وہ کر رہے ہیں تو اس کی تفصیلات آپ کو یہ بتائیں گے ان سے پوچھتے ہیں کہ کس چیز پہ ریسرچ کر رہے ہیں اور یہ کتنی ہیلپ فل ثابت ہو سکتی ہے اسپیشلی فار ایوین فیلڈ. جی السلام علیکم, مائی نیم از ڈاکٹر جمیل احمد. میرا ایم فل ہے اس پہ کلیمائڈیا سیٹاسی بیکٹیریل بیسیکلی. تو جس طرح ہمارے پاکستان میں اب اس پہ ایوین جو ہیں یہ میکسیمم فینسی برڈ جو ہیں اس پہ کام جو ہے اتنا نہیں ہو رہا, لیکن باقی جو ملک ہیں اس میں اس پہ کافی زیادہ کام ہو چکا ہے. تو یہ ایک اچھا سیکٹر ہے, اس کی جو امپورٹنس ہے ہمارے پاکستان کے لحاظ سے بھی دیکھیں تو مطلب اس پہ ہم مطلب اس کو ایکسپورٹ کر کے تو اس کو مطلب کہ ہم اس سے کافی زیادہ اس سے فائدہ لے سکتے ہیں. تو اس کی یہ امپورٹنس ہوگی فینسی برڈس کی. تو فرسٹ آف آل ڈاکٹر صاحب تھینک یو سو مچ, آپ نے مجھے گھر نکالا تو آپ نے مجھے اس موقع دیا. سر اٹس مائی پلیئر اور مجھے خوشی ہے کہ آپ جیسے جو ڈاکٹرز ہیں وہ آگے آئے ہیں تاکہ اس فیلڈ میں جو پرابلمس ہمیں فیس ہوتی ہیں وہ نیم اور نیم والی بات ہے, میں خود کو بھی وہی کہوں گا, اور وہ ختم ہو سکے یا کم ہو سکے اور آپ جیسے جو ڈاکٹرز ہیں وہ پراپر ریسرچ کے ساتھ آئیں تاکہ جتنے بھی پرابلمس ہیں ان کو ہم ریزالو کر سکیں پراپر طریقے کے ساتھ. تو انشاءاللہ اب ہم ڈفرینٹ جگہ پہ جا رہے ہیں, میں نے دو سیمپلز ان کو دے دی ہیں, اس کے جب ریزلٹس آئیں گے ہم ریزلٹس بھی اناؤنس کریں گے اور ڈفرینٹ جگہ پہ جا کے ہم سیمپلز لے رہے ہیں, ہو سکتا ہے کہ ہم آل اوور پاکستان سے سیمپل منگوائیں. تو پھر اس کے بعد جو ریزلٹس ہوں گے وہ ہم اسی طرح ویڈیو کی صورت میں یوٹیوب پہ پوسٹ کریں گے. تھینک یو ویری مچ, انشاءاللہ آپ کو مزید سیمپلز کے بارے میں بھی اپڈیٹ دیتے ہیں.